Assalamu alaikum students, how are you? I hope you will be fine inshallah. Let's start our studies. All of you open your books, page number 28. Students, as you know, we were doing exercise of chapter 3 and we have already done question number 1 to 6. Today we will start from question number 7. This is, what do we mean by Central Asia? Central Asia से क्या मुराद है? इसका आंसर बुक में हमें मिल जाएगा पेज नंबर 22 पर. On top of the page there is Central Asia. Central Asia is the name given to the 5 states that were part of the Soviet Union USSR until 1990. सेंट्रल एशिया दर हकीकत उन 5 रियासतों का नाम है, वो 5 रियासतें जो कभी सोवियत यूनियन यानी रूस का हिस्सा थे 1990 तक रूस की हिस्सा था. ये 5 रियासतें थीं और इस सारे रीजन को, इन रियासतों को सेंट्रल एशिया का नाम दिया गया है. दीज आर ताजिकिस्तान, और ये रियासतें कौन सी हैं? उनमें शामिल है ताजिकिस्तान, काजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तुर्कमेनिस्तान एंड उज़्बेकिस्तान. ये 5 रियासतें हैं जो किसी वक्त सोवियत यूनियन का हिस्सा थी रूस का 1990 तक, और उसके बाद ये रियासतें आज़ाद हो गईं. विच आर ऑल इस्लामिक कंट्रीज, और ये सारी की सारी मुस्लिम ममालिक हैं, इस्लामी मुल्क हैं. दे आर वेरी क्लोज टू द नॉर्दर्न एरियाज ऑफ पाकिस्तान, और ये रियासतें पाकिस्तान के जो शुमाली इलाका है वहाँ से बहुत करीब हैं. एंड अ स्मॉल अफगान टेरिटरी सेपरेट्स पाकिस्तान फ्रॉम ताजिकिस्तान, और ताजिकिस्तान और पाकिस्तान इतना क्लोज हैं कि इनके बीच में सिर्फ एक छोटा सा अफगानिस्तान का इलाका है, और अगर ये इलाका ना होता तो पाकिस्तान और ताजिकिस्तान एक साथ होते, सरहदें जुड़ी होती, लेकिन इन दोनों के बीच में एक छोटा सा अफगानिस्तान का इलाका है जिसकी वजह से ताजिकिस्तान पाकिस्तान से अलग है. द नियरेस्ट सेंट्रल एशियन स्टेट, और ये जो ताजिकिस्तान है ये सेंट्रल एशिया की सबसे करीबी रियासत है. Another Islamic country that is sometimes included in Central Asia is Azerbaijan. एक और इस्लामी रियासत है, इस्लामी मुल्क है जो कि इसी सेंट्रल एशिया में शामिल हुआ, और ये भी इसका नाम है आज़रबाईजान. ठीक है जी, ये है सेंट्रल एशिया. क्वेश्चन नंबर 7 का आंसर, आई थिंक क्वेश्चन नंबर 7. यस, क्वेश्चन नंबर 7 का आंसर हम सेंट्रल एशिया यहाँ से यहाँ तक पैराग्राफ लिखेंगे. क्लियर? नाउ क्वेश्चन नंबर 8. गिव नेम्स ऑफ ऑल द मुस्लिम कंट्रीज ऑफ अफ्रीका. अफ्रीका के जितने भी मुस्लिम ममालिक हैं उनके नाम आपने बताने हैं. ये भी हमारे पास बुक में मौजूद है जब हम टॉपिक पढ़ रहे थे अफ्रीका का. दिस इज ऑन पेज 25. अफ्रीका. द मेजोरिटी ऑफ इस्लामिक कंट्रीज आर सिचुएटेड इन अफ्रीका. ज्यादातर जो मुस्लिम ममालिक हैं वो सारे अफ्रीका में वाक़ हैं. मोर देन हाफ ऑफ दिस कॉन्टिनेंट इज गवर्न्ड बाय इस्लामिक स्टेट्स. इसका अफ्रीका जो कॉन्टिनेंट है इसका आधे से ज्यादा हिस्सा जो है वो इस्लामी रियासतों पर मुश्तमिल है, यानी इस्लामी रियासतें हैं और वहां पर मुसलमानों की हुकूमत है. द इस्लामिक कंट्रीज ऑफ अफ्रीका इंक्लूड इजिप्ट, लीबिया, ट्यूनीसिया, अल्जीरिया एंड मोरक्को इन द नॉर्थ. अफ्रीका के शुमाल की साइड पे ये ममालिक हैं. कौन से? इजिप्ट, लीबिया, ट्यूनीसिया, अल्जीरिया एंड मोरक्को. अफ्रीका की शुमाल की साइड पे. क्लियर? मोरितानिया, सेनेगल, गैम्बिया, गिनी, आइवरी कोस्ट, माली एंड अपर वोल्टा इन द वेस्ट. और अफ्रीका के मगरिब की साइड पर ये ममालिक हैं, मोरितानिया से अपर वोल्टा तक. क्लियर? नाइजर, नाइजीरिया, चाड, कैमरून एंड सेंट्रल अफ्रीका राइट इन द हार्ट ऑफ अफ्रीका. और ये जो ममालिक है ये बिल्कुल अफ्रीका के बीच में है, मिड में. एंड सूडान, एरिट्रिया, सोमालिया एंड तंजानिया ऑन ईस्टर्न कोस्ट. और जो मशरकी साहिल है उस साइड पर ये सूडान, एरिट्रिया, सोमालिया एंड तंजानिया ये ममालिक हैं. सारे अफ्रीका के जो मुस्लिम ममालिक हैं वो सब के नाम यहाँ पर मौजूद हैं. दिस इज द आंसर ऑफ क्वेश्चन नंबर 8. थोड़े से प्रोनाउंसिएशन में मुश्किल लगे तो आप वीडियो दोबारा से देखें और इनको याद करें. नाउ क्वेश्चन नंबर 9.
Name the Muslim countries of South East Europe. South East Europe کے مسلم ممالک کے نام بتانے ہیں. یہ بھی ہم نے بک میں پڑھا تھا, South East Europe, اور یہ ہے پیج نمبر 24 پہ. South East Europe. There are only 2 Muslim countries in Europe. یورپ میں صرف 2 مسلم ممالک ہیں, البانیہ اینڈ بوسنیا اینڈ ہرزیگووینا. یہ 2 ممالک ہیں. اب بوسنیا اور ہرزیگووینا یہ 2 الگ ملک نہیں ہیں. جب ریڈنگ کی تھی تب بھی میں نے آپ کو بتایا تھا یہ ایک ہی ملک کا نام ہے, بوسنیا اینڈ ہرزیگووینا. بوسنیا اینڈ ہرزیگووینا are not 2 countries. This is the name of one country. Turkey also has a small portion of its territory in Europe. ترکی کا بھی ایک چھوٹا سا علاقہ ہے یورپ میں, بٹ اٹ از کاؤنٹڈ ایز این ایشین کنٹری بیکاز موسٹ آف اٹس لینڈ لائز ان ایشیا. لیکن ترکی کا کو زیادہ تر جو ہے وہ حصہ, بڑا حصہ بلکہ کہنا چاہیے, وہ ایشیا میں ہے. صرف ایک چھوٹا سا علاقہ ہے یورپ میں, اس لیے ترکی کو یورپین کنٹری نہیں بلکہ ایشین کنٹری ہی کنسیڈر کیا جاتا ہے. اور ساؤتھ ایسٹ یورپ میں صرف 2 مسلم ممالک ہیں, البانیہ اینڈ بوسنیا ہرزیگووینا. یہ پیراگراف آئے گا کوشچن نمبر 9 کا آنسر. کلیئر؟ اوکے, ناؤ کم ٹو دا ایکسرسائز B. چوز دا کریکٹ آنسر. آپ نے صحیح جواب جو ہے وہ سلیکٹ کرنا ہے. آپشنز دیے گئے ہیں. نمبر 1, دا سوئز کینال واز کنسٹرکٹیڈ ان ایجپٹ ان ڈیش. 1866 AD, 1965 AD اور 1869 AD. Which one is correct? This is third one, 1869. یہاں blank space میں لکھیں گے ہم. Number 2, the Dash Empire of Turkey ruled over the Middle East up until 1918 AD. کون سی امپائر تھی ترکی کی جنہوں نے مڈل ایسٹ پر حکمرانی کی؟ آٹومن, پرشین اور امیاد. ٹرکی ترک کی ہم نے پہلے بھی, میں نے آپ کو ہسٹری میں بتا چکی ہوں. دس از آٹومن امپائر. نمبر 3, ایران واز کالڈ ڈیش انٹل دا 1930s. ایران کہلاتا تھا 1930 تک. کیا کہلاتا تھا؟ پرشیا, سائرس, آٹومن. پرشیا 1930 تک ایران کا جو نام تھا پرانا وہ پرشیا تھا, فارس. Bosnia and Herzegovina declared its independence from Yugoslavia in dash. Bosnia and Herzegovina نے اپنی آزادی کا اعلان کیا تھا یوگوسلاویا سے. کون سی ڈیٹ؟ اگست 1992, نومبر 1992 یا مارچ 1992. دس از مارچ 1992. یہ آپ نے آپشن سلیکٹ کرنے ہیں اور بلینک اسپیسیز میں لکھنے ہیں. کلیئر؟ نیکسٹ ون از with the help of given hints identify the country. یہاں کچھ آپ کو ہنٹس دیے گئے ہیں, آپ اس کو دیکھیں اور پھر اس کے بعد آپ کنٹری کو آئیڈینٹیفائی کریں گے کون سا ملک ہے. نمبر 1, دا سوئز کینال, دا نائل, پیرامڈس. سوئز کینال, دا نائل اور پیرامڈس, یہ 3 بہت امپورٹنٹ ہنٹس ہیں جی. ایجپٹ, ایجپٹ. نمبر 2, کنگ عبدالعزیز, آئل ایکسپورٹر, ہولی پلیسز. بہت سمپل اور آسان ہے. یس, سعودی عربیہ, سعودی عربیہ. ناؤ تھرڈ ون, دا آٹومن امپائر, انکرا, سیکولر اسٹیٹ. آٹومن امپائر, انکرا کیپٹل ہے, سیکولر اسٹیٹ ہے کون سی؟ ٹرکی. کلیئر؟ اوکے, دس از پروجیکٹ اور کافی انٹرسٹنگ ہے. آپ کو میں دے رہی ہوں پروجیکٹ پر, کوشش کریں ود ان اے ویک اس کو کمپلیٹ کریں. کمپلیٹ دا فالوئنگ پروجیکٹ. میک اے چارٹ آف دا اسلامک کنٹریز which includes the capital, currency, population and date of independence for each country. You can decorate your chart with pictures and flags of these countries. بہت سمپل ہے اور انٹرسٹنگ ہے. آپ جب کریں گے یقیناً انجوائے کریں گے. آپ نے ایک چارٹ بنانا ہے اور آپ نے اسلامک کنٹریز کا چارٹ بنانا ہے. بیسیکلی یہ اس میں آپ اسلامک کنٹریز کی کیپٹلز کو شو کریں گے, اسلامک کنٹریز کی کرنسی اور ان کنٹریز کی پاپولیشن اور ڈیٹ آف انڈیپینڈنس. یہ چاروں چیزیں ہم نے ابھی جو مسلم ورلڈ چیپٹر پڑھا ہے, انٹروڈکشن آف مسلم ورلڈ, اس میں تمام مسلم ممالک
موسٹلی ان کے بارے میں ہے. اور ایک میپ بھی تھا پیج 20 پہ آئی تھنک, وہاں سے آپ کو مسلم کنٹریز مل جائیں گے, ان کے کیپٹلز بھی ان پہ لکھے ہوئے ہیں, ہر کنٹری کی پاپولیشن بھی بک میں موجود ہے. اور اس کے علاوہ آپ نے اس کو اپنے چارٹ کو ڈیکوریٹ کرنا ہے پکچرز کے ساتھ, فلیگز, کچھ چیزیں اگر ڈرا کر سکتے ہیں تو ڈرا کریں, ادروائز آپ کو پتہ ہے ان ساری چیزوں کے فلیگز کے یا دیگر کرنسی وغیرہ جو ہے ان کے سٹیکرز بھی مل جاتے ہیں, آپ وہ مارکیٹ سے بھی لے سکتے ہیں. اور چاہیں تو آپ اپنے طریقے سے جو بھی کریٹیوٹی آپ کر سکتے ہیں چارٹ کو ڈیکوریٹ کرنے کے لیے وہ آپ ضرور کریں. لیکن بہت انٹرسٹنگ ہے اور ساری ڈیٹیل آپ کو آسانی سے مل جائے گی. یہ آپ نے مسٹ کرنا ہے, اسکول اوپن ہوں گے تو میں نے آپ سے یہ پروجیکٹ لینا ہے, سب بچوں نے یہ چارٹ ضرور بنانا ہے. کلیئر؟ This is the end of the exercise. Inshallah we will start next chapter 4 in the next lecture. Okay, Allah Hafiz.